खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। मेरे साथ निकालिए अमाल की किताब उसका 21वां बाब, अमाल की किताब उसका 21वां बाब और उसकी फ़कत आयत नंबर 13 हम खुदावंद के कलाम में से तिलावत करेंगे। रसूलों के अमाल उसका 21वां बाब और उसकी 13वीं आयत। और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, मगर पौलुस ने जवाब दिया कि तुम क्या करते हो, क्यों रो रो कर मेरा दिल तोड़ते हो। मैं तो यरूशलेम में खुदावंद यीशु मसीह के नाम पर ना सिर्फ बांधे जाने बल्कि मरने को भी तैयार हूं। आमीन। एक नबी आता है और वो पौलुस रसूल के लिए नबूवत करता है कि जिस शख्स का ये कमर बंद है, ये पटका है, इसको यरूशलेम में बांधा जाएगा, इसको सजा दी जाएगी, इसको कैद के अंदर डाल दिया जाएगा। और वहां पर जो ईमानदार हैं वो पौलुस को रोकने लगे, रोने लगे कि तुझे वहां पर पकड़ लिया जाएगा, अरेस्ट कर लिया जाएगा, लिहाजा बेहतर है कि तू वहां पर ना जा। लेकिन पौलुस ने उनसे कहा कि तुम मुझे बेदिल क्यों करते हो, तुम मेरा दिल क्यों तोड़ते हो। मैं तो मसीह के नाम की खातिर ना सिर्फ बांधे जाने को तैयार हूं बल्कि मर भी जाऊं तो कोई बड़ी बात नहीं। आमीन। तो आज जिस मौजू पर मैं आपसे बात करना चाहता हूं वो है मसीह की मोहब्बत। जिसके दिल में मसीह की मोहब्बत जाग उठती है, जिसके दिल के अंदर मसीह की मोहब्बत आ जाती है, जो मसीह की मोहब्बत का असीर हो जाता है, वो ऐसा कहता है कि मुझे चाहे बांध दो, अगर मेरी जान भी ले ली जाए तो कोई बड़ी बात नहीं। जिसके दिल के अंदर मसीह की तड़प लग जाती है वो शख्स फकत मसीह का ही होकर रह जाता है। बाइबल मुकद्दस में लिखा है 70 लोग भाग गए तो यीशु मसीह ने 12 से कहा कि अगर तुम भी जाना चाहते हो तो तुम भी चले जाओ। तो पतरस कहने लगा कहां जाएं, जिंदगी की बातें तो तेरे पास है। हालेलुया। तो जिस शख्स को यह पता चल जाता है कि यीशु कौन है, जिस शख्स पर यह मुकाशवा खुल जाता है कि मसीह कौन है, वो कभी वापस नहीं जाता, वो आगे बढ़ता है। और बाइबल मुकद्दस में लिखा है जान देने तक वफादार रहे तो मैं तुझे जिंदगी का ताज दूंगा। मुकाशवा की किताब में लिखा है उसके दूसरे बाब की 4थी आयत में, मगर मुझको तुझसे ये शिकायत है कि तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा मुझे तुझसे एक शिकायत है कि तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है। मैं ये अक्सर सोचता था कि खुदावंद ने ऐसा क्यों कहा, तो मुझे ये बात समझ आई खुदावंद ने इसलिए इफसस की कलीसिया को यह मैसेज दिया था कि तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है, क्योंकि अगर कोई शख्स मसीह की मोहब्बत में कायम ना रहे तो वो खुदा के साथ नहीं चल सकता। सुने गौर से इस बात, जब तक आप मसीह की मोहब्बत में कायम हैं आप खुदा की खिदमत करते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत में कायम हैं आप खुदा के लिए साज बजाते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत में कायम हैं आप दायकी देते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत में कायम हैं आप खुशी से हदिया देते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत में कायम हैं आप रोजे रखते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत में कायम हैं आप दुआ करते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत में कायम हैं आप खुदा का कलाम पढ़ते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत के अंदर कायम हैं आप घुटने टेक कर खुदावंद के हुजूर आंसू बहाते रहेंगे। जब तक आप मसीह की मोहब्बत के अंदर कायम हैं आप उसके साथ जुड़े रहेंगे। जैसे ही आपकी मोहब्बत कमजोर पड़ जाएगी ये सारे फंक्शंस बंद हो जाएंगे। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह ने कहा तूने अपनी पहली सी मोहब्बत छोड़ दी है। बस गौर कर कि तू कहां से गिरा है। यह बहुत जरूरी है कि हम मसीह की मोहब्बत के अंदर बंधे रहें। और जैसे ही हम मसीह से मोहब्बत करना छोड़ देते हैं दुनिया हम पर गालिब आ जाती, दुनिया की ख्वाहिशात हम पर गालिब आ जाती, दुनियादारी हम सबको मगलूब कर लेती। हमें यूं लगता है हम दुनिया के आगे बेबस हैं। और फिर लोग कहते हैं क्या करें जी, दुनिया के अंदर रहते हैं अब दुनियादारी भी तो निभानी। लेकिन जो शख्स मसीह की मोहब्बत के अंदर जुड़ा हुआ है, मसीह के साथ पेवस्त है और अपनी जड़ें मसीह में गहरी कर रहा है, वो उज़र नहीं पेश करता, वो बहानेबाजी नहीं करता, बल्कि वो अपने ईमान पर खड़ा रहता है। तो चंद बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। वो शख्स जो मसीह से मोहब्बत करता है वो कैसा होता है। पहली बात, वो शख्स जो मसीह से मोहब्बत करता है, खुदाम यीशु मसीह ने उसकी बाबत क्या कहा है। यूहन्ना की अंजील उसका 14वां बाब उसकी 15वीं आयत, अगर तुम मुझसे मोहब्बत रखते हो तो मेरे हुक्मों पर अमल करो। आमीन। पहली बात,
اگر آپ یہ تصور کرتے ہیں، اگر ہم یہ سوچتے ہیں، یہ خیال کرتے ہیں کہ ہم خداوند سے محبت کرتے ہیں، تو خداوند یسوع مسیح کی کہی ہوئی بات ہی سے ہمیں اپنے آپ کو پرکھ لینا چاہیے۔ اگر تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو تم میرے حکموں پر عمل کرو۔ یسوع مسیح کے حکم کیسے ہیں اور کیا ہیں؟ اناجیل کو پڑھیں، وہاں پر آپ کو یسوع مسیح کے حکم مل جائیں گے۔ جا بجا وہاں پر یسوع مسیح نے احکامات جاری کیے ہیں، لوگوں سے باتیں کی ہیں، لوگوں سے کلام کیا ہے۔ پرانا عہد نامہ خدا کے احکامات سے بھرا پڑا ہے، خدا کی تعلیم ہے۔ خدا اپنی ذات کو اپنے احکامات کے اندر چھپا دیتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ اس کے احکامات کی پیروی کریں، اس کی باتوں کی قدر کریں۔ جب ہم خدا کے کلام کو اپنے عمل میں لاتے ہیں، اس کا مطلب ہم خدا کے کلام کا آنر کرتے ہیں، اور جب ہم خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتے، اس کا مطلب ہے ہم بس سننے کی حد تک۔ روٹی آپ کے سامنے میں رکھ دوں لا کے، وہ پڑی رہے، دنیا جہان کی نعمتیں آپ کے سامنے رکھ دوں، ہر روز آپ کے سامنے ایک نئی ڈش لا کے رکھ دوں، اور آپ اسے کھائیں نا۔ ایک دن ہرن کا گوشت آ جائے جی، اگلے دن بڑا گوشت آ جائے، اس سے اگلے دن بکرا آ جائے، طاقتور چیزیں، بٹیرے اور کھد اور پتہ نہیں کیا کچھ طاقتور چیزیں آپ کے سامنے، لیکن آپ اسے کھائیں نا۔ کیا آپ کے جسم کو طاقت ملے گی؟ کیا آپ زوراور ہوں گے؟ آپ کمزور ہوتے جائیں گے۔ آج کلیسیا محض کلام کو سن رہی ہے، عمل میں نہیں لا رہی۔ جب تک آپ عمل نہیں کریں گے، خدا کا کلام فنکشن نہیں کرے گا، آپ کی زندگی کے اندر بلیسنگز نہیں آئیں گی۔ آج کلیسیا کے لیے ایک بڑا المیہ یہ ہے کہ کلیسیا کلام سننے والی ہے، عمل کرنے والی ہے۔ اتنی زیادہ اپرچونٹیز ہیں خدا کے کلام کو سننے کے لیے کہ آج کلام سننا کسی کے لیے مشکل نہیں ہے۔ ایک ان پڑھ آدمی نے چند دن پہلے مجھے گاؤں سے فون کیا، انہوں نے کہا پائی صاحب تسی تے ساریاں مشکلیں سان کر دیتی۔ میں نے کہا وہ کیا؟ کہنا جی میں پڑھ لکھ نہیں سکتا، تے میں یوٹیوب تے تہاڈا کلام لانا، پاسٹر جسن صاحب دا کلام لانا تے آرام نال کلام سن لئیدا۔ میں کہا سر جی ایک گل یاد رکھنا کہ ہن خدا تہاڈے کوئی حساب ضرور لے گا کہ پہلے تے تیرے کول بہانہ ہے سی کہ میں پڑھ نہیں سکدا، تے ہن تو بہانہ نہیں لا سکدا، ہن تو سن لیا کلام۔ اب نجات کی باتیں تیرے کانوں تک پہنچ گئی ہیں، اب تو جواب دے ہے کہ میں نے تجھ سے کلام کیا تھا، تو نے توبہ کیوں نہیں کی؟ میں نے تجھ سے کلام کیا تھا، تو نے عمل کیوں نہیں کیا؟ میں نے تجھ سے کلام کیا تھا، تو نے اپنی زندگی مجھے کیوں نہیں دی؟ اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ تم مجھ سے محبت کرتے ہو تو پھر تم میرے حکموں پر عمل کرو۔ تو یہ پہلی بات جس پر ہم نے غور کرنا ہے۔ کیا ہم محض خدا کا کلام سنتے ہیں؟ جو محض سننے والا ہوتا ہے، سن لیں اس کی حقیقت کیا ہے، جو محض سننے والا ہوتا ہے وہ بہت جلدی بھول جاتا ہے۔ میں نے اور بھائی شاہد نے ایک کمپیوٹر کالج میں داخلہ لے لیا، ہم محض سننے والے تھے، ہمارے پاس کمپیوٹر ہی نہیں تھے خیر سے، دونوں بھائیوں کے پاس، اور ہم نے داخلہ لے لیا، اور ہم کمپیوٹر کالج میں جا کے بیٹھتے تھے، وہ ہمیں لیکچر دیتا تھا، یہاں سے جائیں ماؤس کو ایسے گھمائیں، یہ فولڈر کھولے گا، اس کو فولڈر کو ایسے سیو کرنا، ٹھیک ہے، اس کو ایسے کریں، اس کو ڈی ڈرائیو میں سیو کریں، اس کو ای میں سیو کریں، اس کو ایسے کریں، یہ کریں، ٹھیک ہے، اس کو ری نیم ایسے کرنا، فلانا فلانا فلانا، ٹھیک ہے۔ ہم سنتے رہے، ڈائریوں پہ لکھتے رہے۔ اب کمپیوٹر تو ہے ہی نہیں ہمارے پاس، تو پریکٹس کہاں پہ کریں؟ آج بہت سے لوگ محض سن نہیں رہے کلام، اور ہوا کیا کہ وہ ڈائریاں بھی گم ہو گئی ہم سے، اور وہ سب کچھ جو کچھ ہم نے سیکھا تھا وہ بھی ہمیں بھول گیا، کیونکہ ہم نے اس کا پریکٹیکل تو کیا نہیں۔ آج لوگ کلام سن کے جاتے ہیں، خوشی مناتے ہوئے جاتے ہیں، کہنا آج یہو جہا کلام سی کا مینوں نے چک کے رکھ دیا، لیکن چونکہ عمل نہیں کرتے، پورا ویک بے عمل زندگی گزارتے ہیں، اس لیے وہ کلام کفور ہو جاتا ہے، نکل جاتا ہے ذہن سے، دلوں سے شیطان ان کو اٹھا کے لے جاتا ہے، ان باتوں کو، اس کلام کو چرا لیتا ہے، کیونکہ عمل نہیں۔ جس چیز کو آپ پریکٹیکلی کرنا شروع کر دیں گے وہ کبھی آپ کو بھولے گی نہیں۔ ایک ماں کہتی پتر اینج پیڑا کری دا، دکھا رہی اپنی بیٹی کو، پتر اینجن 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 آٹا لا سکا اینجن کر انہوں گول ہو جائے گی روٹی، پھر انہوں ویل تھوڑی اور پھر توے تے پا۔ یہ اس نے دیکھا ہے، یہ اس نے سنا ہے، لیکن جب تک وہ بچی پریکٹیکلی پیڑا بنائے گی نہیں، اس کو پتہ نہیں چلے گا پیڑا بنتا کیسے۔ سمجھ آ رہی بات؟ اور جس دن اس نے خود روٹی بنا لی، خراب بنی، دوسری دفعہ بنائی خراب بنی، تیسری بار بنائی خراب بنی، چوتھی بار گول بن جائے گی، صحیح بن جائے گی، پانچویں چھٹی دفعہ تک بھی جا سکتی ہے اگر کسی کے اندر سیکھنے کی صلاحیت نہ ہو، لیکن دوسری تیسری دفعہ کچھ کانفیڈنس آ جاتا ہے اور روٹی بننی شروع ہو جاتی، کھانا بننا شروع ہو جاتا ہے۔ پریکٹیکل ضروری چیز ہے، سننا کافی نہیں۔ اگر آپ محض سن رہے ہیں مسیح کی باتوں کو، اگر کوئی تیرا ہمسایہ تجھ سے کچھ چیز مانگنے کے لیے آئے تو اسے یہ نہ کہنا کل آنا، یہ یسوع کا کلام ہے۔ اگر کوئی بندہ سالن لینے آ جائے، کوئی ضرورت لے کے آ جائے، تو اسے یہ نہ کہ باجی اج تے سی کچھ بھی نہیں پکایا، جبکہ پکایا ہوا ہے۔ کہنی ہن جڑی دال پکائی سی کل وہ تے دیتی سی، ہن بریانی پکائی وہ تے نہیں نہ دینی جی۔ یسوع نے خالی یہی نہیں کہا کہ دال مانگنے آئے تو دال دے دیں، لمبے شورے والے آلو آن تے وہ دے دیں، ایسا نہیں۔ یسوع نے کہا بیسٹ چیزیں، اپنی اچھی چیزوں میں دوسروں کو شریک کرو، یہ رسولوں کی تعلیم۔
تو پریکٹیکل لائف میں ہم کب آئیں گے؟ جب ہم پریکٹیکل لائف میں قدم رکھ دیں گے اسی دن سے ہماری بلیسنگز کا آغاز ہو جائے گا. آمین. اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو پھر یہ جان لو کیا تم میرے حکموں پر عمل بھی کرتے. یہ کرائسٹ کہہ رہا ہے آپ سے. پولس کہتا ہے مجھے چاہے باندھ دیں, مجھے چاہے مار دیں, مجھے کوئی فکر نہیں, میں تو مسیح کی محبت کا اسیر ہوں. اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. مسیح کی باتیں, مسیح کا کردار, مسیح کی زندگی میرے اندر سے بہتی ہے. اور وہ خطوط کے اندر کہتا ہے میں تمہارے پاس آنے کا مشتاق ہوں تاکہ تمہیں کوئی روحانی نعمت دوں. کیا کروں جی؟ تمہیں کوئی روحانی نعمت دوں. میں حیرت زدہ ہوں کہ اس کے اندر کتنا کانفیڈنس ہے کہ جب میں کسی پر ہاتھ رکھوں گا اس کو وہ نعمت مل جائے گی, کیونکہ اسے پتا ہے کہ مسیح کی زندگی میرے اندر سے بہتی ہے. یہاں پر پریکٹیکل لائف کوئی نہیں ہے. اس کا کلام سن لیا, اس کا کلام سن لیا, بڑا فخر کر لیا, کہندا جی انہیں بڑے ہی بھید کھولے. اور میں کہا بھید کھولے نے تو تیرے تے کودا کی فائدہ ہے؟ اس نے تو بھید کھول دیے, تو انہیں سن بھی لیے. پریکٹیکل لائف میں تو وہ اس کو اپنایا نہیں, تو اس کا فائدہ تو کچھ بھی نہیں ہوگا. تو پہلی بات ہم نے اپنی زندگی میں دیکھنا ہے جو کچھ مسیح نے کہا ہے میں اس پر عمل کرنا شروع کروں. ابھی پادری صاحب نے کہا کہ آپ وقت پر آنے کی کوشش کریں. یہ مسیح کے ساتھ محبت کا ایک اظہار ہے, یہ آنر ہے. آپ کرائسٹ کا آنر کرتے ہیں جب آپ ٹائم پہ آتے ہیں اور عبادت شروع ہونے سے پہلے پہنچتے ہیں. میں اس چیز سے واقف ہوں, پاکستان کے اندر ٹائم ٹیبل کو فالو کرنا بہت مشکل ہے. آپ ٹائم پہ تیار بھی ہو جائیں, آپ کے بچے آپ کو لیٹ کرا سکتے ہیں. آپ ٹائم پہ نکل آئیں, آپ کی گاڑی کا ٹائر پنکچر ہو سکتا ہے, لیکن ہر بار ٹائر پنکچر نہیں ہوتا. ایسا تو نہیں ہوتا کہ تسی ڈیلی نکل دیتے ڈیلی نہیں ایسا ہوتا, کبھی کبھار. کیا کہتے ہیں اس کو انگلش میں جی؟ ونس ان اے مون. ہاں دیکھا میری بیوی, ونس ان اے بلو مون, کبھی کبھار, شاذ و نادر. ایسا تو نہیں ہوتا ڈیلی ٹائر پنکچر ہوتا. ایسے تو نہیں ہوتا کہ ڈیلی ہی لائٹ چلی جاتی جب آپ نے چرچ آنا ہوتا. ہمیشہ تو نہیں ایسا ہوتا. اس کے اندر ہماری ذاتی ناکامی ہے, ہم خود ٹائم پہ نہیں پہنچنا چاہتے. ہمارے اندر اس چیز کا کوئی ریورنس نہیں ہے, آنر نہیں ہے خدا کے لیے. ہم کہتے ہیں چل کوئی بات نہیں, اور ہم اپنی چھوٹی سی کسی چیز کے لیے آڑ بنا کے کہتے ہیں چلو جی بس میں اسی ٹائم پہ جا سکتا ہوں, اس سے پہلے نہیں آ سکتا. آپ اس کے لیے دعا کیوں نہیں کرتے کہ خداوند میں اپنی اس کمزوری کی وجہ سے لیٹ آتی ہوں یا لیٹ آتا ہوں, تو اس بیریئر کو ریموو کر میری لائف سے. خدا ریموو کر دے. ہم اس بیریئر کو نہ تو خود پھلانگنا چاہتے ہیں, نہ ہم اس کو توڑنا چاہتے ہیں. ہم اس بیریئر کے پیچھے پیچھے چلنا چاہتے ہیں. ساری زندگی بیریئرز کے اندر ہی گزر جاتی ہے. خدا چاہتا ہے کہ آپ فری ہوں, آزاد ہوں, رہائی پائیں, برکت پائیں, نجات پائیں, اور خدا کے جلالی کاموں کو اپنی زندگی کے اندر ہوتا ہوا دیکھیں. لیکن یہ کب ہوگا؟ جب ہم ویلنگ ہوں گے. میں آپ کو بتاؤں, میں گڑی شو سے نکلا, میری جیب میں پیسے نہیں تھے, سائیکل بھی نہیں تھی. ایک بھائی کی سائیکل لے کے جاتا تھا, اس میں میرے پاس اپنی سائیکل نہیں تھی. میں نے سوچا میں نے کلام سننے جانا ہے اور میں نے ٹائم پہ پہنچنا ہے, کیا کروں؟ کسی سے کرایہ مانگوں گا تو وہ کہیں گے یار اتنی دور جانے کی کیا ضرورت ہے, یہ پاس ہی چرچ پڑا, یہاں چلے گئے. لیکن مجھے وہاں سے برکت نہیں ملتی تھی. میں وہاں پہ کلام سن کے سیٹسفائی نہیں ہوتا تھا. میں نے کہا میں وہیں جاؤں گا جہاں پر میں کلام سننے کے لیے جاتا ہوں, اور خدا نے جہاں سے میری زندگی کو بدلا ہے. تو جی میں 7 بجے گھر سے نکل گیا پیدل ہی. گڑی شو سے باہر کیوں نہیں جانا, اور مہینہ یہی تھا مئی کا, مئی جون تھا. 7 بجے میں نکلا ہوں پیدل, لفٹ نہیں لی کسی سے, اور 1.5 گھنٹے کے اندر میں وہاں پہنچا ہوں. کچھ جگہ پہ میں رکا جہاں پر مجھے لگا کہ مجھے پسینہ کافی آ گیا, مجھے رکنا چاہیے, اور میں رک گیا. تھوڑی دیر وہاں پر بیٹھا, 5-10 منٹ ریسٹ کیا, پھر نکل گیا. اور 8:40 پر میں چرچ کے اندر تھا, جب کوئی بھی نہیں تھا, صرف اشرز تھے وہاں پر, اور 1-2 بندے تھے جو ابھی اس کو جھاڑ جھوڑ رہے تھے. جب میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا اس وقت میں سب سے پہلے پہنچ گیا. سمجھے اس بات کو؟ آپ یہ نہ کہیں کہ میرے پاس آج پیسے نہیں, میرے پاس آج کرایہ نہیں, میرے پاس آج یہ نہیں. آپ ٹرسٹ تو کریں خدا پہ, آپ خدا کو اپنی محبت دکھائیں تو صحیح, باقی کام خدا پہ چھوڑ دیں کہ خدا کو کیسے لے کے آتا. اتنی گواہیاں ہیں اس تعلق سے کہ میں اس کو سناتا رہوں تو سارا سرمن یہیں پہ مکا دوں, انہی گواہیوں پہ. ولنگ تو ہوں کہ ہم ٹائم پر پہنچیں گے. اس سے کیا ہوگا؟ آپ خدا کے نام کو جلال دیں گے, اور پھر آپ دیکھیں گے کہ عبادت کا ایٹماسفیئر بھی بدل جائے گا. کیونکہ جب آپ پہلے گیت ہی سے سب موجود ہوں گے تو ورشپ کیسی ہوگی؟ یہاں تھی ورشپ آہستہ آہستہ اٹھتی, اینڈ پہ جا کے کہیں صحیح ہوتی, کیونکہ پھر سب پورے پہنچتے ہیں. ایک آ رہا ہے, 2 آ رہے ہیں, ایک اور آ رہا ہے, ایک اور آ رہا ہے, ایک اور آ رہا ہے. وہ بھائی 10 بجے آن ہو چرچ, عبادت شروع ہو, سب موجود ہو. یہ کیسی جلالی بات, کیسی باعث برکت بات. لیکن اس چیز کے اوپر امپلیمنٹ صرف وہی لوگ کر پائیں گے جو مسیح سے محبت کرتے ہیں. جو مسیح سے محبت نہیں کرتے وہ نہیں پہنچ سکتے ٹائم پہ. لکھوا لیں میرے سے بات. میں یہ بات نہیں کہہ رہا کہ آپ کو پرابلمز نہیں آئیں گی, پرابلمز آئیں گی, لیکن آپ ان پرابلمز کو عبور کرتے ہوئے پہنچ جائیں گے. خدا اس چیز کو جانتا ہے, کبھی یہ اس کی ریئل پرابلم تھی, یہ پھنس گیا تھا,
ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ جی تسی ہارا تو پہنچا ورنہ تو فائن ہوئے گا, ایسا نہیں ہم کہہ رہے, لیکن ہم یہ آپ کو سکھا رہے ہیں کہ آپ خدا کی عزت کرنا شروع کریں اپنی لائف کے اندر, اپنی محبت کو شو کریں تاکہ خداوند آپ کو بلیس کر سکے. چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہمیں اناجیل کے اندر ملتی ہیں ان کو فالو کرنا شروع کریں, اور آپ دیکھیں گے وہ چیزیں نہ صرف آپ کو یاد رہنی شروع ہو جائیں گی بلکہ وہ آپ کی پریکٹیکل لائف کا حصہ بن جائیں گی, اور اس سے لوگ برکت پائیں گے. اس سے آپ کی پرسنالٹی ڈیولپ ہوگی. جب ہم محض خدا کے کلام کو سن رہے ہوتے ہیں اور عمل نہیں کر رہے ہوتے تو ہماری کرسچن لائف ڈیولپ نہیں ہوتی. جب آپ سے کسی نے پیسے مانگے آپ نے اس کو دے دی, آپ کا کریکٹر بلڈ ہوا تھوڑا سا. میں نے ایسے دیکھا جب میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا, انہوں نے کہا سر جی ذرا دینا پیسے, آلو دے دیے. پادری صاحب کی لاتعداد گوائیاں سی, مجھے بھی کئی بار دیے انہوں نے, آپ کو بتایا بھی انہوں نے, مجھے بھی دیے اور ان کو پھر مل بھی گئے. یہ چیز خداوند نے سکھائی کہ بیٹا دینے سے تو غریب نہیں ہوگا, دینے سے تو مجھ سے لینے کے لیے تیار ہو جائے گا. جب تو دے گا, اکثر کہتے ہیں کہ اگر یہ میرے ہاتھ میں رومال ہے خدا مجھے یہ دینا چاہتا ہے, جی سپوز یہ ہیرا ہے, خدا مجھے یہ دینا چاہتا ہے, میرے ہاتھ میں ایک رومال ہے 20-30 روپے والا, میں اس کو نہیں چھوڑنا چاہتا. خدا کہتا ہے داؤد نو دے رومال, میں دے دیتا ہوں. جب میں نے دے دیا تو میرا ہاتھ خالی ہو گیا. خدا نے کہا اللہ بیٹا آ گئی سمجھ, ہم رومال ہی نہیں چھوڑتے, ہے میرا بھائی جان, ہے میرا. ایک بندر کو ناریل کے اندر سوراخ کر کے اس کے اندر کنکر ڈال کے رکھ دیا, بندر آیا, بندر نے ایسے کیا, بندر کہتا ہے بڑی زبردست چیز لگ رہی ہے, اس نے ہاتھ اندر ڈالا اور اس کو پکڑ لیا. اب وہ اس کو چھوڑنا نہیں چاہتا تھا, شکاری اسے نظر آ رہا آتا ہوا کہ شکاری نے مجھے پکڑ لینا ہے, لیکن وہ محض ایک کنکر کی خاطر قیدی بن گیا. اس نے کنکر کو چھوڑا نہیں, اگر چھوڑ دیتا اس کا ہاتھ باہر آ جانا. اس نے کنکر کو پکڑے رکھا. شیطان بھی کہتا تو دے یقین دئی پھڑی رکھ, ہے تیری, تو کمائی ہے, تیرے پیسے, اسی کہنے ٹھیک ہے. ہم پکڑی رکھتے ہیں, شیطان اپنا کام ڈال جاتا, وہ ہمیں بندھنوں کے اندر پھنسا جاتا ہے. پہلی بات چیک کریں کیا ہم مسیح سے محبت کرتے ہیں. آمین, سمجھ آئی پہلی بات, آگے چلیں. جو شخص مسیح سے محبت کرتا ہے اس کی زندگی میں دوسرا کام کیا ہوتا ہے, وہ پاکیزگی کے اندر موو کرتا ہے, وہ اپنے آپ کو الگ کرتا ہے. پاکیزہ ہونے کا مطلب کیا ہے, سیپریٹ ہونا, اپنے آپ کو الگ کرنا. جب خدا کسی کو پاک کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ اسے دنیا سے الگ کر دیتا. خدا نے بنی اسرائیل سے کہا میں نے تجھے دنیا کی قوموں سے الگ کیا ہے, میں نے تجھے چن لیا ہے. وی آر چوزن پیپل, ہم چنے ہوئے لوگ ہیں. خدا نے ہمیں اپنے بیٹے یسوع مسیح کے خون سے خرید لیا ہے اور ہمیں الگ رہنا چاہیے. اس کے لیے دوسرا تیموتھیوس اس کا 2 باب اس کی 4 آیت دیکھیں کیسی خوبصورت بات لکھی ہے. کوئی سپاہی جب لڑائی کو جاتا ہے اپنے آپ کو دنیا کے معاملوں میں نہیں پھنساتا تاکہ اپنی بھرتی کرنے والے کو خوش کرے. آمین. اگر آپ مسیح کے ہیں تو آپ اپنے آپ کو دنیا کے معاملات میں مت پھنسائیں. اور آپ نے دنیا کے معاملات میں کیوں نہیں پھنسانا اپنے آپ کو, تاکہ آپ اپنے خدا کو خوش کر سکیں. آمین. یہ شخص بالکل سیپریٹ ہوتا ہے, الگ ہوتا ہے, الگ سوچ کا مالک ہوتا ہے. رات کو 3 بجے بھی اگر اشارہ آن ہو یا 3 بجے بھی تن کھلوتا نظر آئے گا. سارجنٹ تو نہیں, وارڈن تو نہیں کھڑا ہوا وہاں, وہ وارڈن کے ڈر سے نہیں کھڑا ہوا, وہ خدا کے آنر کے لیے کھڑا ہوا. رات کو 3 بجے جب کوئی سڑک کے اوپر نہیں ہے, خالی سڑک ہے, لیکن اشارہ چل رہا ہے, وہ کھڑا ہوا, کیونکہ اشارہ کے اوپر جو بتی جل رہی ہے وہ سرخ ہے اور وہ اسے کہہ رہی رک جا, اور کلام اسے کہتا ہے کہ تو اپنی حکومتوں کے تابع رہ, رولز کو فالو کر. میں جب اپنے بیٹے کو اسکول چھوڑنے کے لیے جاتا ہوں تو وہاں پر ایک 1 وے پورشن ہے چھوٹا سا, راؤنڈ اباؤٹ کے سامنے سے, وہاں پہ کراس لگایا ہوا گورنمنٹ نے کہ یہاں سے جانا منع ہے, یہ 1 وے ہے. لیکن سبھی والدین ادھر سے گھستے ہیں کیونکہ وہ شارٹ پڑتا, وہاں سے سیدھا جاؤ, بچوں کو گیٹ پہ اتارو اور بائے بائے. لیکن ہم اوپر سے گھوم کے آتے ہیں, میں, میری مسز اور وائس. کیوں ہم گھوم کے آتے ہیں؟ اس لیے کیونکہ یہ 2 منٹ کی بچت سے ہمیں کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے. ہم رول کو بریک کریں گے اگر ہم اس راستے سے جائیں گے جس سے گورنمنٹ منع کر رہی ہے. لیکن اگر ہم اوپر سے جائیں گے, اس سے ہم کیا کریں گے, ہم خدا کو آنر کریں گے. اور شیطان بھی ان چیزوں کو دیکھتا ہے کہ یہ بندہ رول کو بریک نہیں کرتا. آپ کو پتا ہے آج ہماری دعاؤں کے اندر اثر کیوں نہیں, ہماری دعائیں سنی کیوں نہیں جاتی؟ کیونکہ ہم رولز کو بریک کرنے والے لوگ. جب ہم شیطان کو کم دیتے ہیں تو شیطان بھی نہیں جاتا. شیطان کو پتا ہوتا ہے کہ یہ بندہ خدا کے تابع نہیں ہے, میں دے تابع کیوں آؤں. سمجھ آئی بات؟ جب ہم خدا کے تابع نہیں ہیں تو خدا ہماری کس طرح سے آنر کرے کہ شیطان کو بھگا دے ہماری بات سے, اور شیطان ہماری بات کو آنر کرے. کئی بار آپ جب بچوں کے سامنے غلط کام کر رہے ہوتے نا, پھر جب آپ بچے کہتے پتر سگریٹ نہ پیا کر, کہتا پاپا دوسرے آپ پین دو جی, تے آپ 2 ڈبیاں مکان دے دے, میں تے کوئی پینا, میں تے شروع کی میری 1 سگریٹ تو تمہیں ساڑا پی گیا.
आप 2 डब्बियां पी लो, उसकी कोई मोरल वैल्यू ही नहीं है अपने बच्चे के आगे, उसकी मोरल ग्राउंड ही कोई नहीं है। अगर वो खुद नहीं पीता होगा तो उसका बच्चा डरेगा अपने बाप के सामने पीते हुए, क्योंकि उसे पता है कि मेरा बाप नहीं पीता, मेरा बाप शराब नहीं पीता, मेरा बाप सिगरेट नहीं पीता, मेरा बाप गलत काम नहीं करता, मेरा बाप खुदा के रूल्स को फॉलो करता है। वो अपने बाप का ऑनर करेगा, और अगर वो गुनाह करता भी है तो वो छुप के करेगा, बाप के सामने लानियां नहीं कर सकता। लेकिन अगर बाप खुद गुनाह की जिंदगी के अंदर पड़ा हुआ है तो वो बच्चे के लिए कोई मॉरल ग्राउंड नहीं रखता, बच्चे के सामने उसका कोई स्टेटस नहीं है, बच्चा उससे घबराएगा नहीं, उसके सामने दिलेरी से शराब भी पिएगा, और वो अगर मना भी करेगा तो उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी उसके बाप। इसीलिए आज हम शैतान को हुक्म देते, शैतान पाजत हूं पर जा शैतान साढ़े घरों निकल। शैतान कहता मैं को जाऊं, तू कड़ा खुदा दा हुक्म मानना जेड़ा मैं तेरी गल मना। ये बड़ा सिंपल सा असूल है, इसको सीखें अपनी जिंदगी। अगर आप चाहते हैं कि शैतान आपके तालिक है, बस खुदा के ताबे हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो तो वो तुमसे भाग जाएगा। जो खुदा के ताबे नहीं है, शैतान ने उससे नहीं भागना, शैतान ने उसको भगा देना। ये बहुत सिंपल बातें हैं, लेकिन हमने इनको अपनी लाइफ के अंदर प्रैक्टिकली अडॉप्ट नहीं किया, इसीलिए हमारी लाइफ के अंदर ब्लेसिंग नहीं है। तो वो शख्स जो मसीह से मोहब्बत करता है वो अपनी जिंदगी को पाकीज़गी के अंदर बढ़ाता है, वो अपने आप को सेपरेट कर लेता है। दुनियादार लोग झूठ बोल रहे होते हैं, वो सच बोल रहा होता है। लोग दूसरों को बिल पकड़ा रहे होते हैं कि भाईजान मेरा करा दे जरा, मैं छेती जाना है, मेरी मिसेस बड़ी बीमार है तो अपॉइंटमेंट डॉक्टर दी हैगी, जरा मेरा भी करा दी। लेकिन वो चुप करके पीछे खड़ा रहता, वो कहता तू लंघ जा साड़ी खैर। ट्रक के पीछे आपने देखा ना, तू लंघ जा साड़ी खैर, मैं लेट भी चला जाऊंगा मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। तो ये मसीही का रवैया है कि भाई आप पहले कर लें, आप पहले चले जाएं, आप पहले सालन ले लें, आप पहले सौदा ले लें, आप पहले आगे निकल जाए, मैं पीछे, मैं लेट भी चला जाऊंगा कोई मसला नहीं। एक मसीही का रवैया है। हमें कहीं ना कहीं तो अपना आप दिखाना है कि हम अलग लोग, हमारी बातें अलग होनी चाहिए, हमारा उठना बैठना अलग होना चाहिए दूसरों से, हमारी बातचीत अलग होनी चाहिए। हम जब बाहर निकलें तो हमारा बाहर जाना फर्क होना चाहिए, हम जब अंदर आए तो हमारा अंदर आना दूसरों से फर्क होना चाहिए। और ऐसा कब होगा? जब हम मसीह के साथ रहेंगे, मसीह को पहन लेंगे, मसीह को ओढ़ लेंगे, मसीह का किरदार हमारी जिंदगी से नजर आएगा, तब कहीं जाकर ये सारी चीजें हमारी लाइफ के अंदर मौजूद होंगी और पाई जाएंगी। लेकिन अगर मसीह के साथ हमारी मोहब्बत नहीं है तो ना तो हम दुनिया से अपने आप को अलग कर पाएंगे, दुनिया हमें छोड़ेगी नहीं। दुनिया गोंद की तरह, आपको पता, चिपकी रहती साथ, खींचो फिर चिपका लेती साथ, खींचो फिर चिपका लेती, क्योंकि दुनिया के अंदर कशिश बड़ी। जिनिया इंडिया की फिल्म च कशिश नजर आती, लोगों कलाम च नहीं जो नजर आती। यूट्यूब के ऊपर मैं डेली कलाम अपलोड करता हूं तो मैं देखता हूं ट्रेंड्स क्या है वहां पे, लोग किन चीजों को फॉलो कर रहे हैं। इंडिया का एक गाना, पंजाबी गाना अपलोड होता है, चंद घंटों के अंदर मिलियंस लोग उसको व्यू कर लेते हैं। बिली ग्राम का एक कलाम 2 साल पहले का अपलोड होया, सिर्फ 40,000 लोगों ने देखे। देख लें क्या है ट्रेंड, क्या है। हमारा झुकाव दुनिया की तरफ है। चर्च आने वाले लोग भी दुनियादारी के अंदर फंसे हुए हैं, वो गानों को पसंद कर रहे हैं, कमेंट्स दे रहे हैं नीचे, कहता भाजी कमाल ही है। वो मसीही होने का दावेदार है, लेकिन दुनिया से अलग नहीं कर पाया अपने आप। आप वॉच कर सकते हैं कि हमारी मसीह के साथ मोहब्बत कैसी है। क्या हमने अपने आप को दुनिया से अलग कर लिया है, या हम ये ख्वाहिश अपने अंदर रखते हैं कि मैं तो कम से कम अलग नजर आऊं। कई लोगों ने बड़ा आसान हल, कहता जी साढ़े प्यो दादे घर दे आए ने, फिर की करी, मेरा बाप भी ऐसा था, मेरा दादा भी ऐसा था, मेरी माँ भी ऐसी थी। ओ भाई, वो तो मसीह को नहीं जानते थे, आप तो मसीह को जान गए। आप तो कुछ चेंज लाओ, फैमिली के अंदर ट्रेंड को बदलो। कोई लोग कहेंगे जी फलां बंदा हमारी फैमिली में ऐसा उठा था जिसने पूरी फैमिली को बदल दिया। भाई साहब अंदर बैठे, सारी फैमिली एक ही काम कर रही थी, लेकिन एक बंदा बीच में से उठा जिसको खुदा ने चुना, जिसने अपने आप को सेपरेट किया दुनिया से, जिसने आपको दुनिया के बजाने डाली है, बजाने वाली है खुदा के जलाल के लिए, जिसने अपने आप को दुनिया से अलग किया, जिसने अपने आप को शैतान के कामों से सेपरेट कर लिया कि मैं ये काम नहीं करूंगा, मैं शैतान की इबादत नहीं करूंगा, मैं बुतों के आगे नहीं झुकूंगा, मैं उनकी कुर्बानियों में से नहीं खाऊंगा, मैं फकत अपनी जिंदगी में खुदा के नाम को जलाल दूंगा। और जब एक शख्स अपने आप को सेपरेट करता है और वो अपना एक स्टैंडर्ड लोगों के सामने दिखाता है कि मसीह क्या है, तो फिर लोग उसके पास आते हैं। और आज इनकी पूरी फैमिली के अंदर कोई शख्स जादूगरी नहीं कर रहा, महज एक बंदे की वजह से। आप भी ये कर सकते हैं। हो सकता है आपकी फैमिली के अंदर बहुत सी गलत रिवायात हों, खड़े हों मसीह पर ईमान रखते हुए और खुदावंद से दुआ करें, खुदावंद आपको भी इस्तेमाल कर सकता है। आज कलीसिया सेपरेट नहीं है। भेड़ और बकरी, उसमें कोई फर्क होता है? बताएं मुझे, भेड़ में और बकरी की शक्ल में कोई फर्क होता है? उसकी बॉडी में कोई फर्क होता है दोनों की? आप साथ साथ खड़ा कर दें और बकरी कहे कि मैं भेड़ हूं, मैं भेड़, सब कहेंगे भाई तू बकरी है, और कहेगी नहीं नहीं मैं भेड़ हूं, मैं चढ़ जानी है।
मैं हुणे हदिया पा के आई हूं 50 रुपए। हदिया डालने से कोई बकरी भेड़ नहीं बन जाएगी। भेड़ आप तब बनेंगे जब आप यीशु के पीछे चलेंगे, जब आप यीशु के खून से धुल जाएंगे। हालेलुया। जब आप अपनी जिंदगी खुदावंद को देंगे, चंदा डालने से, हदिया देने से, देख पकाने से, मीटिंग कराने से, बदाना बांटने से, पोपट बांटने से, जलेबियां बांटने से, फुले थोले वंडन नाल तुसी मसीही नहीं जे बनना, ना तुसी भेड़ बनना, तुसी बकरी ही रहोगे और मैं करते रहोगे। इसलिए जरूरी है कि हम भेड़ बने। और भेड़ कब बनेंगे? जब हम यीशु के पीछे चलेंगे। मेरी भेड़े मेरी आवाज सुनती हैं। इसलिए सेपरेट कीजिए अपने आप को, दिखाइए कि मैं मसीह का बंदा हूं, मैं मसीह की बंदी हूं, मैं मसीह से मोहब्बत करता हूं, और मैं ये काम महज इसलिए नहीं करता क्योंकि मेरे यीशु को ये काम पसंद नहीं है। हालेलुया। गवाही दे। और जब आपके ग्रुप के अंदर लोग देखेंगे, वो कहेंगे यार शहजाद बदल गया, कामिल बदल गया, कामिल भाई बैठे हैं पीछे, दाऊद बदल गया है, समरून बदल गया है, ये बहनें बदल गई हैं। कैसे? जब हम उन्हीं लोगों के अंदर जिनके साथ हम अरसा दराज से गलत काम कर रहे थे, हम उनके साथ मिलकर वो काम नहीं करेंगे तो उनके लिए गवाही खड़ी करेंगे कि यार अगर ये बंदा इन गलत कामों से रिहाई पा सकता है तो हम क्यों नहीं। खुदा हमें भी रिहाई देना चाहता है। प्रेज द लॉर्ड। तीसरी बात, जब कोई शख्स मसीह से मोहब्बत का दावा करता है और मसीह की मोहब्बत में चलता है तो वो मसीह की मानंद बनता जाता है। प्रेज द लॉर्ड। दूसरा क्रंथियों 3 बाब उसकी 18वीं आयत, मगर जब हम सबके बेनकाब चेहरों से खुदावंद का जलाल इस तरह मुनक्किस होता है जिस तरह आईने में, तो उसके वसीले से जो रूह है, हम उसी जलाली सूरत में दर्जा बदर्जा बदलते जाते हैं। किसकी सूरत में जी? उसी जलाली सूरत में, यीशु की सूरत में दर्जा बदर्जा हम बदलते जाते हैं। हमारा चेहरा मसीह की मानंद बनता जाता है, हमारा किरदार मसीह की मानंद बनता जाता है, हमारी जिंदगी से मसीह की बातें निकलती हैं, हमारी जिंदगी से नूर बहता है, हम अपने जायके से लोगों को विन कर लेते हैं, हमारे कैरेक्टर से लोग खुदा की तमजीद करते हैं। पौलुस रसूल मसीह को नहीं जानता था, लेकिन जब मसीह को उसने कबूल कर लिया तो फिर कमाल ही काम उसकी जिंदगी से रूनुमा हुआ। प्रेज द लॉर्ड। अनस मल ने खूबसूरत गीत लिखा था, मुझे अपने लहू का रंग दे दो, कोई रंग तो हो मेरे जीने में। कैसी खूबसूरत बात है, दुआ है, मुझे अपने लहू का रंग दे दे, बाकी रंग तो सब फीके हैं, उड़ जाते हैं। जब धूप पड़ती है ना कपड़ों के ऊपर, तो वो रंग जो बड़े शाइनिंग होते हैं जून जुलाई की धूपें उड़ा देती हैं। इसी तरह जब मुश्किलात आती हैं ईमानदारों की जिंदगी के अंदर, तो उनके अपने सारे रंग उड़ जाते हैं, फकत यीशु का रंग बाकी रहता है। हालेलुया। यीशु का रंग उतरने वाला नहीं, यीशु का रंग हमारे ऊपर चढ़ा रहता है। अगर यीशु मसीह का खून मुझ पर और आप पर है तो हम ला तब्दील लोग, हमें कोई चेंज नहीं कर सकता। इसीलिए अनसमल ने ये दुआ की थी कि मुझे अपने लहू का रंग दे, क्योंकि तेरा ही लहू पक्का है, पक्का रंग है इसका, ये नहीं उतरने वाला। तो जो शख्स मसीह की मोहब्बत में मूव करता है वो मसीह के कैरेक्टर को जज़ब करता अपने अंदर, मसीह की मानंद बनता जाता है। पौलुस कहता है मेरी मानंद बनो जैसा मैं मसीह की मानंद बनता जाता हूं। और ये एक दिन की बात नहीं है, ये प्रोसेस है पूरी लाइफ का। ऐसा नहीं है कि आप आज चर्च आएंगे तो जाएंगे शीशे में देखेंगे मैं यीशु की तरह नहीं लग रही है, देखना थोड़ी जा मेरी आंखें कहीं यीशु की तरह थोड़ियां थोड़ियां हैं। वो कहेगी नहीं बाजी तू तो उंज दी उंज ही है, बल्कि तेरे रंग ही उठे हुए हैं गर्मी की वजह से। कई दफा हम एक दो बार दुआ करके बड़े होली बन जाते हैं, एक दो चैप्टर बाइबल के पढ़ के हमें लगता है हम पता नहीं कौन सी मखलूक बन गए। ऐसा नहीं है, ये आहिस्ता आहिस्ता मरहलावार तब्दीली है। और खुदा इस प्रोसेस को इसलिए इतना स्लो रखता है ताकि हम फखर के अंदर ना आ जाए, घुमंड के अंदर ना आ जाए, हम दूसरों को कमतर ना समझना शुरू कर दें। और खुदा हमारे कैरेक्टर को बिल्ड करता है मसीह के अंदर। चौथी बात, जब कोई शख्स मसीह से मोहब्बत करता है तो मसीह के लिए कुर्बानी देता है। क्या करता है जी? इसके लिए मैं चाहता हूं कि इस आयत को हम पढ़ें, दूसरा क्रंथियों उसका 11वां बाब, और ये खूबसूरत टेस्टमनी है पौलुस की। दूसरा क्रंथियों 11वां बाब उसकी 24-27 आयत खुदा के कलाम में तिलावत करेंगे। और यहां लिखा है मैंने यहूदियों से 5 बार एक कम 40 कोड़े खाए। कितने बार जी? 5 बार 39 कोड़े उसको पड़े। 5 बार 39 कोड़े पड़े, फिर कोड़े पड़े, फिर कोड़े पड़े, फिर कोड़े पड़े, फिर कोड़े पड़े। 5 दफा ये प्रोसीजर उस पर गुजरा। 3 बार बैंत लगे। कितनी बार जी? 3 बार। बैंत कैसे लगाए जाते थे? सिल के ऊपर उल्टा लिटाया जाता था और कमर के ऊपर बैंत मारे जाते थे। और वो बैंत क्या करता था? वो रीढ़ की हड्डियों के मोरे खोल देता था और वो बंदा अपाहिज हो जाता था। जिसके साथ एक दफा ये अमल दोहरा दिया जाता था वो बंदा चलने फिरने का काबिल नहीं रहता था, सारी उम्र दर्दें उसकी जान नहीं छोड़ती। पौलुस के साथ 3 बार ये हुआ। 5 बार कोड़े लगे, 3 बार उसको बैंत लगाए गए
لیکن تو بھی یہ شخص ماہرین کی ریسرچ کے مطابق 9000 کلومیٹر پیدل چلا ہے مسیح کی خدمت کے لیے۔ بیعت لگنے کے بعد جو شخص مسیح سے محبت کرتا ہے وہ قربانی دیتا ہے مسیح کے لیے۔ 5 بار اسے کوڑے لگے، 3 بار بیعت لگے، 1 بار سنسار کیا گیا، اتنے پتھر مارے گئے کہ لوگوں نے سمجھا یہ مر گیا ہے، لیکن وہ مرا نہیں تھا، بچ گیا تھا۔ 3 مرتبہ جہاز ٹوٹنے کی بلا میں پڑا۔ سمندر میں جب جہاز ٹوٹتا ہے، طوفان اس حد تک چلا جائے کہ وہ جہاز کو توڑ دے، تو آپ سمجھ نہیں سکتے سمندر کا خوف کتنا ہے۔ جب آپ ڈیپ سی کے اندر ہوں اور ہر طرف طوفان ہی طوفان ہو، اندھیرا ہو، جہاز ٹوٹ رہا ہو، لوگ آپ کے ارد گرد چیخ چلا رہے ہوں، اور اس وقت آپ اس جہاز کے اندر ہوں۔ 3 بار پولس کے ساتھ یہ عمل ہوا، اور آگے لکھا ہے ایک رات دن سمندر میں کاٹا۔ یہ کیسے کاٹا پتہ نہیں، کسی تختے کے اوپر بیٹھا رہا یہ ساری رات اور انتظار کرتا رہا مدد کی کہ کوئی جہاز آئے اور مجھے لے جائے۔ میں بارہا سفر میں، دریاؤں کے خطروں میں، ڈاکوؤں کے خطروں میں، اپنی قوم سے خطروں میں، غیر قوموں سے خطروں میں، شہر کے خطروں میں، بیابان کے خطروں میں، سمندر کے خطروں میں، جھوٹے بھائیوں کے خطروں میں، محنت اور مشقت میں، بارہا بیداری کی حالت میں، بھوک اور پیاس کی مصیبت میں، بارہا فاقہ کشی میں، سردی اور ننگے پن کی حالت میں رہا ہوں، اور ان باتوں کے علاوہ جن کا میں ذکر نہیں کرتا، سب کلیسیاؤں کی فکر مجھے ہر روز آتی ہے۔ دکھ کرتا ہے، آنسو بہاتا ہے ایمانداروں کے لیے، وہ لوگ جو قرضوں کے نیچے دبے ہوئے ہیں، جو گناہ کے اندر زندگی گزار رہے ہیں، جو نشوں کی حالت کے اندر ہیں، جو ماں باپ کے نافرمان ہیں، جو خدا کو نہیں مانتے، جو خدا کو جھٹلاتے ہیں، جو پادریوں کے خلاف بری باتیں کہتے ہیں، پادریوں کو برا بھلا کہتے ہیں، ان کے لیے آنسو بہاتا کہ خداوند ان کے گناہ ان کے ذمہ نہ لگانا۔ ہر روز کلیسیاؤں کی فکریں مجھے یاد آتی ہیں۔ قربانی دیتا ہے اور وہ کہتا ہے میں کلیسیا کی کمزوریوں کو اپنے بدن کے اندر پورا کرتا ہوں، روزے رکھتا ہوں، آنسو بہاتا ہوں، چلاتا ہوں، خدا سے مدد مانگتا ہوں ان کے لیے کہ خداوند ان پر رحم کر دے، وہ نہیں جانتے، ان کی عقلیں بند ہیں، ان کی عقلوں کو کھول دے۔ کیا اتنی تکلیفیں کوئی شخص برداشت کرے گا؟ آج انہیں 2 پکھے بند کر دیو جی، کہندے او پادری صاحب تے دیکھو کہندے پکھے ہی بند کرا دیندے گرمی چ، بس پھر اگلی باری چرچ خالی، کہندا بڑی گرمی ہوندی ہے اوتھے نہیں جانا۔ ایسے ہی ہے نا، پنکھا بند ہونا کیا ہے؟ یہاں پہ ہم نے کتنی بڑی لسٹ پڑھی، جنریٹر نہ ہو وہاں پہ لوگ نہیں جاتے، کہتا وہاں پہ بہت گرمی لگتی کہ گیت گائی جا رہے ہیں اور پٹھیاں چھوڑ دے پاؤں، بول رہے ہیں بڑی گرمی، اوف میرے خدا، گیت نہ ہو گیا پٹھیاں چھوڑ دے پاؤں، گا رہے ہیں۔ کیا یہ تو ریاکاری، محسوس ہم کچھ کر رہے ہیں، سوچ ہم کچھ رہے ہیں، گا ہم کچھ رہے ہیں۔ جو کوئی مسیح سے محبت کرتا ہے وہ قربانی دیتا ہے۔ آمین۔ میں نے آپ کو بتایا کہ میں 7 بجے نکل گیا اور ہم سائیکلوں پہ جاتے تھے، آپ بلیو کریں، میں تھا اور پاسٹر شاہد عارف تھے، اور بھی ہمارے ساتھ کچھ دوست تھے، ہم گڑی شو سے، اسٹیشن سے، محبت نگر سے، وہاں سے اکٹھے ہوتے تھے سائیکلوں پہ، اور کئی دفعہ ایک سائیکل پہ 3 بندے بیٹھے ہوتے تھے، اور جون جولائی کے مہینوں کے اندر ہم یہ ایم بنا کر نکلتے تھے کہ 8:45 بجے ہم نے چرچ کے اندر پہنچنا ہے، کیونکہ ہم نے جا کے ڈینٹنگ پینٹنگ بھی اپنی کرنی ہوتی تھی، ہمیں پسینہ اتنا آ جاتا تھا، پہلے جا کر چھٹے مارتے ٹھنڈے پانی، اپنے آپ کو فریش کرتے تھے، پھر ہم اندر جب جاتے تھے 5 منٹ کے بعد ہم ایسے چرچ شروع ہونے سے پہلے جب کوائر ہاللویا کا گیت اٹھاتی تھی تو ہمارے لیے بات بڑی فخر کی ہوتی تھی کہ اس وقت چرچ کے اندر محض ہم ہی بیٹھے ہوتے تھے، ہمیں لگتا تھا کہ جب خدا کی پرستی سٹارٹ ہوئی ہے تو ہم موجود تھے، ہاللویا، ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ اور وہ لوگ جو چرچ کے ساتھ ہی جن کے گھر تھے وہ 9:45 بجے آ رہے ہیں اور 9:40 کی انٹری دے رہے ہیں، 10:30 بجے آ رہے ہیں، کیونکہ ان کے لیے ایزی ہے کہ آئے چرچ، عزت نہیں ہے۔ جو شخص مسیح سے پیار کرتا ہے وہ اس کے کلام پر عمل کرتا ہے، جو شخص مسیح سے محبت کرتا ہے وہ دنیا سے اپنے آپ کو سیپریٹ کرتا ہے، جو شخص مسیح سے محبت کرتا ہے مسیح کی صورت پر ڈھلتا جاتا ہے، جو شخص مسیح سے محبت کرتا ہے وہ قربانی دیتا ہے۔ اور آخری بات میں یہ بتانا چاہتا ہوں، آپ کیسے آغاز کر سکتے ہیں مسیح کے ساتھ محبت؟ اس کے لیے 2 آیات آپ کے سامنے پڑھوں گا۔ پہلی آیت یوحنا کا پہلا خط، اس کا 4 باب، اس کی 19ویں آیت۔ ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں، ہم محبت کیوں رکھتے ہیں مسیح سے؟ ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت رکھی۔ اگر کوئی شخص مسیح کی محبت میں چلنا چاہتا ہے تو اسے سب سے پہلے مسیح کی محبت کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا۔ مسیح کی محبت کو ایکسیپٹ کیے بغیر وہ کبھی بھی مسیح میں آگے نہیں بڑھ سکتا اور مسیح کو اپنی محبت نہیں دکھا سکتا۔ خدا نے دوسرا والا یوحنا کی انجیل، اس کا 3 باب، اس کی 16ویں آیت، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی۔ خدا نے محبت رکھی اور اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے، ایکسیپٹ کرے خدا کی محبت کو جو مسیح یسوع میں ظاہر ہوئی ہے، تب کہیں جا کے وہ زندگی کو پائے گا۔ آج بہت سے لوگ مسیح سے محبت کرنا چاہتے ہیں
ये मैं आपको बताता हूँ मोहब्बत करते भी हैं कैसे। कहता भाई साहब मैं तुहाडे कोई गल करनी। कहता हाँ जी करो। कहता भाई साहब मैं देखा कि दरियां बहुत ज्यादा फटियां हुई ने। भाई साहब कहते हाँ जी दरियां तो फटियां ही, असीं दुआ कर रहे हैं कि दरियां नवीं आ जाए। ए साडी फैमिली ने कमेटी पाई है ते असीं चाहते हैं कि ऐतकी दरियां असीं लैके दें। भाई साहब कहते चलो। अब वो शख्स मसीह की मोहब्बत को नहीं जानता, उसने तौबा नहीं की ना उसने निजात पाई है, लेकिन वो मसीह को अपनी मोहब्बत दिखाना चाह रहा है। मसीह की मोहब्बत को भी उसने कबूल नहीं किया, वो मसीह को अपनी मोहब्बत पहले दिखा रहा है। हेलो जी दरियां आ गई। एक चर्च के अंदर हम गए, उन्होंने क्या किया, वहां पे कारपेट बिछा हुआ था, एक फैमिली ने कारपेट उखेड़ दी। 3-4 जने आए राती, कारपेट पोड़ देता। तो भाई साहब सुबह वहां पर, चूंकि कंबाइंड चर्च है, वहां पे कितनी पादरी हैं, कितनी कलीसियां हैं, वहां पर फड़ पड़ गया गए किन्ने उखेड़ देता। उन्होंने कहा जी असी खेड़े, सारे उनके मुखालिफ हो गए। उन्होंने कहा जी असी खेड़े इसलिए कि असी इत्थे टैला लवानी और मार्बल ले आए, बड़ा महंगा मार्बल। अब मार्बल उन्होंने लगवा दिया और महीना था वो दिसंबर का जी। हुण तुसी बहना है जी। ओ सब लोग कहने लगे यार कारपेट ही चंगा सी। अब उन्होंने मसीह को अपनी मोहब्बत दिखानी थी, बेवजह मोहब्बत दिखा दी। उन्होंने कहा जी हुण कोई यार कारपेट नहीं जो बिछा सकता, क्योंकि 4 लाख रुपए दी टैलां लवाइयां सी, रगड़ाई करवाई वा, मजदूरी दिती वा, ते बड़ा काम कीता वा, ते असीं यार हुण नहीं जो विछन देना कारपेट। उन्हें कहा जी हुण जिन्ने आना चर्च वो फर्श ते ही बैठेगा ठंडे, 4 लाख दे फर्श ते, इत्थे ही करो इबादत। अब वो सब लोग ठर गए चर्च के अंदर। उन्होंने कहा यार ये क्या मुसीबत है, अच्छा भला कारपेट था, स्कूल से बैठ के दुआ कर लेते थे। ये क्या है, ये बेअक्ली है। ये लोगों के सामने अपना आप दिखाना है कि देखो हम मसीह से कितनी मोहब्बत करते हैं, मसीह के लिए हमारा दिल कितना फराग है। भाई निजात तो पा पहले, 4 लाख रुपया चर्च के अंदर लगा के जाना तूने जहन्नुम में, फायदा क्या। समझ आ रही है आप बात। मसीह की मोहब्बत को कबूल किए बगैर हम खुदा को अपनी मोहब्बत कभी भी नहीं दिखा पाएंगे। हम ये समझते रहेंगे कि हम अपनी मोहब्बत दिखा रहे हैं। देखो जी असी सबील लवाती, साडे चर्च कोई पानी पीने का इंतजाम नहीं सी, असी बाहर कूलर लवाया, ठंडा पानी की मशीन है, भावें छट्टे मारो ते भावें जांदी वारी बोतलां भर के लै जाओ। ला लई, कहंदा जी बड़ा सवाब, कहंदा जी खुदा ने बड़ी बरकत दी, इसे मशीन लवा। तौबा नहीं की। लेकिन अब वो बंदा जब जाएगा एंड पे, मैं इसको खत्म कर रहा हूं, जब वो बाहर जाएगा वो कहेगा खुदावंद, बड़ा फखर से खड़ा होगा। हिसाब किताब जब शुरू होगा कि भैया नू उधर भेजो, नू उधर भेजो, वो भी खड़ा होगा मशीन के चक्कर च कि मैं मशीन लवाई। फरिश्ता कहा तू किधर भाई, तू उधर जा, तू उधर दा मटीरियल है। कहंदा सर जी मैं मशीन लवाई सी। कहंदा केड़ी मशीन? कहंदा जी पानी दी मशीन। कहंदा इधर वो लैन लगी जेड़ा यीशु दे खून नाल तुले, इत्थे मशीनां मशूनां वाले कोई नहीं। हालेलुया। आसमान की बादशाही के अंदर जाने के लिए सिर्फ एक ही स्टैंडर्ड है और वो यीशु का खून है। दुनिया के अंदर कोई मेयार खुदा ने मुकर्रर ही नहीं किया। कोई भी यीशु मसीह के बगैर खुदा बाप के पास नहीं जा सकता। और अगर कोई ये समझता है तो दुनिया का अहमक तरीन और बेवकूफ तरीन आदमी जो चर्च के अंदर हदिये ला के और बड़े बड़े काम करके खुदा की बादशाही में जाना चाहता है, आप भटके हुए हैं। पहले मसीह की मोहब्बत को कबूल करें। जब आप यीशु मसीह को पहन लेंगे, तौबा कर लेंगे, निजात पा लेंगे, यीशु मसीह के साथ चलने का अहद कर लेंगे, फिर आपकी मशीनें भी काम करेंगी जी, फिर आपकी दरियां भी काम करेंगी, फिर सब कुछ काम करेगा। और जब मसीह के बगैर करेंगे तो सब कुछ बेकार होगा। इसलिए मैं आपको दावत देना चाहता हूं, आइए अपनी मोहब्बत को मसीह में चेक कीजिए। पहले खुदा की मोहब्बत को कबूल कीजिए जो मसीह यीशु है, उसको अपनी जिंदगी में दावत दीजिए, फिर आप इस काबिल होंगे कि आप मसीह से मोहब्बत कर सकें। जो पहली बातें मैंने बताई वो हमारी जिंदगी में इसलिए नहीं कि हमने खुदा की मोहब्बत को अपनी जिंदगी में कबूल नहीं किया। जब हम खुदा की मोहब्बत को कबूल कर लेते हैं, हम दुनिया से अपने आप को सेपरेट भी कर लेते हैं, हम खुदा के कलाम पे अमल भी कर लेते हैं, हम खुदा के लिए कुर्बानियां भी दे लेते हैं, क्योंकि वो हमारे लिए बड़ा आसान हो जाता है। क्योंकि हमें पता होता है कि जो पेमेंट हम दे रहे हैं, जो कुर्बानी हम दे रहे हैं, वो तो बहुत छोटी सी है। यीशु तो इससे पहले बहुत बड़ी कुर्बानी मेरे लिए दे चुका है। अपनी आंखों को बंद करेंगे और मैं पादी साहब को सामने बुलाऊंगा। हालेलुया। सब दुआ करना शुरू करें। प्रेज द लॉर्ड।